बावकार उलमाए मिल्लत इस्लामिया, जुमला हाज़रीन मजलिस, पर्दे की आड़ से समाअत कर रही ख़वातीन अहले सुन्नत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चतुर्वेदी सबका अच्छा से बना अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे माशाअल्लाह भाई, तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर। इंतजार में थे आप। थोड़ी देर आप लोग अफरा तफरी का माहौल न बनाएं। ये नाचीज आपकी समाअतों के दहलीज तक आया है। बस थोड़ी देर पूरी संजीदगी के साथ इंशाअल्लाह आप समाअत करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ कुछ ऐसा दे करके जाऊंगा जो आपको रहती जिंदगी और रहती दुनिया तक काम आएगी, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगर उस पर आपने अमल किया तो मरने के बाद भी काम आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अबदअल अफ़लाक वल अर्ज़ीन, वस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यन व आदमु बैनल माइ वत्तीन, व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहली बैतिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, इन्न फिल जसदिल मुदग़ह इज़ा सलुहत सलुहल जसदु कुल्लुहु व इज़ा फसदत फसदल जसदु कुल्लुहु अला वहियल क़ल्ब। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुबीनुल मतीनुल करीम, व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आयतुम मिन आयातिल्लाह मुअज्जिज़तुम मिन मुअज्जिज़ाति रसूलिल्लाह। हम ये दीन और सुन्नत, माहिय शिर्क व बिदअत, कातए कुफ्र व ज़लालत, अच्छे रज़ा प्यारे रज़ा, हम सुन्नियों के जात, इल्म के चट्टान, बरेली के पठान, शाह इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी यूं खिराज अक़ीदत पेश करते और फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह, और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दरूद। और आगे फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह, सरवर कहूँ की मालिको मौला कहूँ तुझे। ये वो इमाम है, ये वो अजीम हस्ती है। ऑपरेटर साहब, इसको थोड़ा ठीक कर दीजिए। आपका ये माइक जिगर पे रोड रोलर की तरह काम कर रहा है। अगर ऐसा माइक 2 प्रोग्राम में मिल जाए तो ऐसा लगता है कि 2 महीना तो ऐसे ही चला जाएगा। जितना आप इसको ठीक कर सकते हैं ठीक कर लें, ना हो तो सिर्फ बेस पे चला दे, मेरे लिए काफी होगा। आला हजरत फरमाते, आला हजरत उस शख्स का नाम है जिसके बारे में शायरों ने लिखा कि मीनारे कसरे रजा बुलंद काफी है। मीनारे कसरे रजा बुलंद काफी है, तुम इसके पहले ही जीना पे चढ़ करके दिखला दो। अमा फतावा रज़विया तो एक करामत है, तुम हदायत बख्शिशी पढ़ के दिखला दो। रज़विया एक करामत है, तुम हदायत बख्शिशी पढ़ के दिखला दो। उस अजीम हस्ती का नाम है आला हजरत, जिसको हम और आप अहमद रजा खान के नाम से जानते और पहचानते हैं। और इनके बारे में अकाबिरों का ये मौकिफ है कि अगर इनके बाद कोई भी मुजद्दिद अगर दुनिया में ना आता तो आला हजरत ने इतना काम कर दिया था कि सुबह कयामत तक के मुसलमानों के लिए काफी। अल्लाहु अकबर। उस अजीम हस्ती का नाम अहमद रजा खान है। क्या फरमाते हैं? इश्क की मस्ती में डूब कर। और कब फरमाते हैं? एक दिन आला हजरत बैठे, कलम को उठाया, सोचते हैं परवरदिगारे आलम
آج میں تیرے محبوب کی تعریف کروں تو کس طریقے سے کروں, کس انداز سے تعریف کروں. اے پروردگار میں تیرے محبوب کے رفتار کی تعریف کروں یا گفتار کی تعریف کروں. اے پروردگار عالم میں تیرے محبوب کے مسکراہٹ کی تعریف کروں یا تیرے محبوب کے تبسم فرمانے کی تعریف کروں. اے پروردگار عالم میں تیرے محبوب کے چلنے کی تعریف کروں یا پھرنے کی تعریف کروں. اے پروردگار عالم میں تیرے محبوب کے اٹھنے کی تعریف کروں یا بیٹھنے کی تعریف کروں. حتیٰ کہ احمد رضا فرماتے ہیں اے پروردگار عالم. آپریٹر صاحب اگر مائک صحیح رکھنا ہے تو اس کو صحیح کیجئے ورنہ سامنے سے ہٹا لیجئے. اللہ نے اتنا آواز دیا ہے کہ میں یہاں تک پہنچا سکوں لوگوں کو. ٹھیک ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں اس کو ٹھیک کر لیجئے, لے جائیے. اتنی آواز کافی ہے میرے پاس. بڑا ساؤنڈ اس میں گونج رہا ہے آواز, تو ہم کیا کریں؟ صحیح ہے, آواز کھینچ رہی ہے, لگ رہا ہے یہ گونج رہا ہے آواز نہیں سنا. صحیح ہے, صحیح ہے, میں پڑھیے صحیح ہے. ہم کو بڑی آواز درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى الكرام بارك صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم میں تیرے محبوب کی تعریف کروں, تیرے محبوب کی تعریف کروں تو کیسے کروں. آج احمد رضا کو سمجھ میں نہیں آتا آج تیرے محبوب کی کس انداز میں تعریف کروں. تو حتیٰ کہ مسلمانوں اعلیٰ حضرت کا عشق ان کو جواب دیتا ہے اے احمد رضا اگر تو لکھنا چاہتا ہے تو بے باک کیوں نہیں ہو جاتا. اے احمد رضا اگر تو تعریف کرنا چاہتا ہے تو بے باک کیوں نہیں ہو جاتا. اے احمد رضا اگر تو لکھنا چاہتا ہے تو یہ کیوں نہیں لکھتا کہ یا رسول اللہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے. یا رسول اللہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے. باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے. تیرے تو وصف عیب تراہی سے ہے بری ہے رہو میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. لیکن رضا نے ختم سخن اس میں کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں پروردگار عالم یہ اس عظیم ہستی کا نام ہے جو رسول کی تعریف کرنے سے قاصر ہے. اور بیان کرنے والے بیان کرتے ہیں کہ جتنے سمندر ہیں سب کو سیاہی بنا لیا جائے اور جتنے درخت ہیں سب کو قلم بنا لیا جائے, اس کے باوجود بھی اگر کوئی رسول کی تعریف کرنا چاہے تو وہ نہیں کر سکتا. بے شک کیونکہ اس کائنات میں اگر پروردگار عالم کے بعد دوسری اگر کوئی ذات باقی ہے تو وہ مصطفیٰ جان رحمت کی ذات ہے. اللہ اکبر. مسلمانوں میں نے ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا, اللہ رب العزت کلام ربانی میں ارشاد فرماتا ہے محمد رسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں. اور دوسری طرف ایک حدیث پاک میں نے بیان کی, حدیث میں آتا ہے ان فی الجسد المدغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ و اذا فسدت فسد الجسد کلہ علا وہی القلب. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تمام تر صحابہ موجود ہیں, صحابہ کا جمع غفیر اکٹھا ہے. آقا فرماتے ہیں اس حدیث کو آقا نے پڑھا تو صحابہ فرماتے ہیں فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ کے قدموں پہ قربان. اے میرے آقا اس کی تشریح بتا دیا جائے, اس کا ترجمہ بتا دیا جائے, اس کا مطلب بتا دیا جائے کہ آخر اس سے مطلب کیا ہے, آخر آپ بتانا کیا چاہتے ہیں. تو جب صحابہ نے عرض کیا تو آمنہ کا در یتیم مسکرا کر کے فرماتا ہے صحابیو سنو, انسان کے جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے. بڑے غور سے سننا مسلمانوں, آقا فرماتے ہیں انسان کے جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے, اگر اس کا نظام بگڑ جائے تو پورے جسم کا نظام بگڑ جاتا ہے, اور اگر اس کا نظام ٹھیک ہو جائے, نیک ہو جائے, درست ہو جائے تو پورا جسم تندرست ہو جاتا ہے, پورا جسم صحیح ہو جاتا ہے. صحابہ عرض کرتے ہیں فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ کے قدموں پہ قربان. اے میرے آقا اس گوشت کے لوتھڑے کو کیا کہتے ہیں؟ تو آقا فرماتے ہیں اے صحابہ سنو الا وہی القلب, اس گوشت کے لوتھڑے کو دل کہتے ہیں. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, جشن عید میلاد النبی, جشن عید میلاد النبی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کیا فرماتے ہیں آمنہ کے ذریتی انسان کے جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے, اگر وہ بگڑ جائے تو جسم کا نظام بگڑ جاتا ہے.
اگر وہ سدھر جائے تو جسم کا نظام سدھر جاتا ہے، اور اس لوتھڑے کو دل کہتے ہیں۔ اب ایک عام بات آپ کو میں بتا دوں، بہت ہی مشہور بات آپ کو بتا دوں، جو ہمارے معاشرے میں بھی رائج ہے۔ اگر کوئی انسان ایک نہایت ہی گرے قسم کا گھٹیا انسان بن جائے تو لوگ اس کو طعنہ مارتے ہیں کہ اس کا دل کالا ہو چکا ہے، اس کا دل سیاہ ہو چکا ہے، تبھی تو اس کو بڑے بوڑھوں کی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ اور اگر کوئی انسان بڑا ہی نیک ہو، محلے میں بڑا ہی ایماندار ہو، دیانت دار ہو، تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ انسان بڑا ہی نیک ہے، یہ انسان بہت ہی امانت دار ہے، دیانت دار ہے۔ خدا کی قسم یہ دل کا کمال ہوتا ہے مسلمانوں، یہ وہی دل ہے، یہ وہی دل ہے کہ جو اگر صحیح ہو جائے تو انسان کا نظام درست ہو جائے۔ اور ہو بھی کیوں نہ، یہ فرمان کس کا ہے؟ یہ فرمان رسول ہے مسلمانوں، یہ آقا کا فرمان ہے۔ اور خدا کی قسم میرا ایمان اور عقیدہ بولتا ہے کہ دنیا اپنی جگہ سے ہل سکتی ہے لیکن فرمان مصطفیٰ کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا، اس پر میرا ایمان ہے۔ کیونکہ شاعر کہتا ہے کہ کسی کی جے وجے میں کیوں پکاروں، کیا غرض مجھ کو، کسی کی جے وجے میں کیوں پکاروں، کیا غرض مجھ کو، ہمیں تو کافی ہے سید بس اپنا نعرہ یا رسول اللہ، ہمیں تو کافی ہے سید بس اپنا نعرہ یا رسول اللہ۔ اسی سے ہماری زندگی شروع ہوتی ہے، اسی پہ ہماری زندگی ختم ہوتی ہے۔ لیکن قربان جاؤ مسلمانوں، آج کچھ لوگ ہیں زندہ ہیں، اللہ جانے کب موت آئے گی۔ ایسے لوگوں کے لیے میں ایک شعر کہتا ہوں کہ مخالفین نبی بے نقاب ہو جائے، انہیں جو ہونا ہے جلدی عذاب ہو جائے۔ میرے دل کی تمنا بس یہی ہے حشمت، ہر ایک نجدی کی کڈنی خراب ہو جائے، کیونکہ جب کڈنی خراب ہو جائے گی تو موت بہت جلدی آ جائے گی۔ کیونکہ میرا دل کہتا ہے، میرا ایمان کہتا ہے، اور میرا ایمان ہی نہیں کہتا بلکہ سنیت کے علمبردار اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی۔ کیونکہ جب تک وہ زندہ رہیں گے رسول کے شان میں نازیبات کلمات بکتے رہیں گے۔ اور خدا کی قسم ایک عاشق کہتے کس کو ہے؟ مثال کے طور پہ ایک وفادار بیٹا اگر ہو تو اس کی وفاداری کیسے ثابت ہوگی؟ اگر اس کے سامنے اس کے باپ کو برا بھلا کہا جائے اور وہ سن کے خاموش رہے تو کیا بھلا بتاؤ دنیا اسے وفادار بیٹا کہے گی؟ ہرگز نہیں۔ اور اگر وہی لڑکا کسی مجلس میں موجود رہے اور اس کے باپ کو برا بھلا کہا جائے اور وہ اپنے باپ کی عزت کے لیے مر مٹے تو اسے دنیا کیا کہے گی؟ کہ ایسا وفادار بیٹا تو سب کے حصے میں ہونا چاہیے۔ پھر کسی طریقے سے سچا عاشق وہ ہوتا ہے، آج ہم عشق کا دعویٰ کرتے ہیں، آج محمد رسول اللہ پر ہم صرف زبان سے مر مٹنے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن جہاں بات آتی ہے اپنے جان کو قربان کرنے کی، جہاں بات آتی ہے مال کو قربان کرنے کی، تو خدا کی قسم ہمارا یہی معاشرہ سب سے پہلے گھر میں گھستے ہوئے دکھائی دیتا ہے۔ آج مصطفیٰ کی عزت پر، ان کی آبرو پر دیگر ممالک سے یا دیگر شعبوں سے حملے ہوتے رہے، ان کے اختیار پر سوال اٹھائے جاتے رہے، لیکن خدا کی قسم ان کا کلمہ پڑھنے والا کھانے پینے سونے میں مگن رہا۔ اللہ اکبر مسلمانوں، میں ایک حدیث پاک آپ کو بتاتا ہوں، اختیار مصطفیٰ آپ کو بتاتا ہوں۔ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، بخاری شریف جلد 2 باب غزوہ حدیبیہ صفحہ نمبر 598 کی حدیث پاک ہے۔ حضرت جابر ارشاد فرماتے ہیں حدیبیہ کا موقع ہے، حدیبیہ کی سرزمین ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ موجود ہیں، اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک برتن سے وضو فرما رہے ہیں۔ کیا کر رہے ہیں؟ ایک برتن سے وضو فرما رہے ہیں۔ خدا کی قسم مسلمانوں توجہ لگا کر کے سنو گے، ایمان کی کھیتی ہری بھری ہو جائے گی، آپ کی سماعت وضو کرنے پہ مجبور ہو جائے گی۔ ذرا دیکھو تو صحیح، ہم جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں اس کے قبضے میں کتنی چیزیں موجود ہیں، اس کا اختیار کہاں کہاں ہے۔ حضرت جابر فرماتے ہیں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک برتن سے وضو فرما رہے تھے، اچانک کچھ صحابہ مصطفیٰ جان رحمت کے قریب جاتے ہیں۔ قریب گئے مصطفیٰ جان رحمت کے، مصطفیٰ جان رحمت نے دیکھا میرے صحابی میرے قریب، فرماتے ہیں صحابیوں کیا بات ہے، کس بات سے پریشان ہو؟
साहबी अर्ज करते हैं फिदा का उम्मी वाबी या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आपके कदमों पे कुर्बान है मेरे आका। हमारे पास न तो वजू के लिए पानी है और ना ही पीने के लिए पानी है। जितना पानी था वो एक बर्तन में डाल करके आपकी खिदमत में पेश कर दिया। अल्लाह अकबर मुसलमानों, जिससे आप वजू फरमा रहे हैं, अब खुदा की कसम मुसलमानों यहीं पर रुक जाओ और एक बात मुझे बताओ, अगर मुस्तफ़ा के इख्तियार में कुछ भी ना होता, मुस्तफ़ा किसी चीज के मालिक ना होते, उनके कब्ज़े कुदरत में कोई भी चीज ना होती, तो वहां मुस्तफ़ा का जवाब क्या होना चाहिए था? मुस्तफ़ा को तो ये कहना चाहिए था, ऐ सहाबा तुम्हारे पास पानी नहीं है तो मैं क्या करूं? अगर तुम्हारे पास पानी नहीं तो मैं कहां से ला करके दूं? अगर तुम्हारे पास जितना पानी था तुम इस्तेमाल कर लेते, मुझे क्यों ला करके दिए? अब जब मुझे ला करके दिए हो, मैंने इस्तेमाल कर लिया, अब वो खत्म हो गया तो मैं तुम्हें कहां से ला करके दूं? लेकिन कुर्बान जाओ, आमिना का दुर्र यतीम कहता है, ऐ मेरे सहाबा घबराने की जरूरत नहीं, बर्तन उठाओ। बर्तन को उठाया गया, मुस्तफा जाने रहमत ने अपने हाथों को कटोरे के अंदर डाल दिया। तारीख गवाह है, बुखारी की औलाद इस बात की गवाही देती है कि जितने भी सहाबा मौजूद थे सबने देखा उंगलियों की जितनी भी खाइयां है सबसे एक एक नहरें उबल पड़ी और सबसे पानी का चश्मा जारी हो गया। और जब इस आदि से बात पर बरेली के पठान की नजर पड़ी तो बरेली का पठान कहता है, या रसूल अल्लाह, उंगलियां हैं फैस पर, सूते हैं पैसे चूम कर, नदियां पंजाब रहमत की है जारी वाह। तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर। अल्लाह अकबर मुसलमानों, और जानते हैं आप बुखारी शरीफ किस चीज का नाम है? ये कुरान के बाद जो सबसे अफजल किताब है उसको बुखारी शरीफ कहते हैं और उसमें ये हदीस मौजूद है। अल्लाह अकबर मुसलमानों, जरा सोचो तो सही, एक कटोरा पानी है, आका ने अपने दस्ते अक़दस को डाल दिया, उंगली के अंदर जितनी भी घाइयां है सबसे चश्मे उबल पड़े। और रावी बयान फरमाते हैं कि हजरत जाबिर से पूछा गया, जाबिर बताओ तो सही उस पानी से कितने लोग सैराब हुए? अब इख्तियार देखो मुस्तफा का, पानी थोड़ा था जो मुस्तफा के पास मौजूद, जिससे मुस्तफा वजू फरमा रहे थे। लेकिन रावी बयान फरमाते हैं, जब मैंने हजरत जाबिर से पूछा, ऐ हजरत जाबिर बताओ तो सही वो पानी कितने लोगों को मयस्सर हुआ, उस पानी से कितने लोग सैराब हुए? तो हजरत जाबिर फरमाते हैं कि फिदा का उम्मी वाबी, और हजरत जाबिर फरमाते हैं कि खुदा की कसम, उस रब्बे काबा की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान और तमाम आलम इस्लाम की और तमाम दुनिया की जान बसती है, उस रब्बे काबा की कसम अगर वहां पर 100,000 लोग मौजूद होते तो सबके लिए वो पानी काफी होता। लेकिन उस वक्त हमारी तादाद 1500 थी। अल्लाह अकबर मुसलमानों, अब रुको, थोड़ी देर के लिए सकते में आ जाओ, थोड़ी देर के लिए स्टॉप हो जाओ, आगे न बढ़ो, दिमाग के घोड़े को लगाम दो और जरा सोचो, पानी किसमें था? कटोरे में था। पानी किसमें था? कटोरे में था। आका क्या कर रहे थे? वजू फरमा रहे थे। और वजू के लिए कितनी पानी ली जाती है? वजू के लिए उतनी ही पानी ली जाती है जितने से वजू मुकम्मल हो जाएगा। अल्लाह अकबर। वजू के लिए उतनी ही पानी ली जाती है जितने से वजू हो जाए। अब बताओ, अकल से अंधेरे का चश्मा निकालो, बुग़्ज़ इनाद का ऐनक निकालो और मुस्तफा से हसद रखने वालों जरा सामने तो आओ और इस बात का जवाब तो दो, अगर पानी मुस्तफा के वजू के लिए था और अगर मुस्तफा के पास इख्तियार नहीं था तो उस एक आदमी के वजू के पानी से मुस्तफा ने 1500 लोगों को सैराब कैसे कर दिया? कैसे सैराब कर दिया? जिंदाबाद। एक आदमी का पानी पिया कितने ने? 1500 ने। वजू कितने ने किया? 1500 ने। और जितने बर्तन थे सब भर लिए गए, लेकिन रसूल के हाथ का चश्मा नहीं रुका।
जभी तो आला हजरत फरमाते हैं या रसूल अल्लाह, उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर, नदिया पंजाबे रहमत की है जारी, वाह वाह क्या ही ज़ौक़ अफ़ज़ा शफ़ाअत है तुम्हारी, वाह वाह कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी, वाह वाह। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, अब यहाँ रुक करके और एक नुक्ते की बात आपको बताता चलो कि मक्के की सरजमीन है और हजरत इब्राहीम का दुलारा है, जमीन पर लेटा हुआ है और उनकी वालिदा हजरत हाजरा रदियल्लाहु ताला अन्हा सफा और मरवा का चक्कर लगा रही है। क्यों लगा रही है? क्योंकि उनका बेटा प्यासा था, उनका बेटा प्यासा था और मजबूरी इतनी थी, पानी की इतनी किल्लत थी कि हजरत हाजरा के सीने का दूध भी सूख जाता है कि वो अपने बच्चे की प्यास को मिटा सके। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, सफा और मरवा का चक्कर लगाती है लेकिन कहीं पानी नहीं मिलता है। हुक्म खुदाबंदी से जिब्रील जमीन पर आते हैं, जहां हजरत इस्माइल ने एड़ियां रगड़ी वहीं जिब्रील ठोकर मार देते हैं, जमजम का चश्मा उबल पड़ता है। अब मेरे मिल्लत के नौजवानों ये बताओ, हजरत इस्माइल एड़ी रगड़े तो जमजम निकल पड़े, जिसको दुनिया आज सबसे अफजल पानी मानती है। हत्ता की हदीसों में ये आता है कि अगर आपको शिद्दत की भूख लगी हो, शिद्दत की प्यास लगी हो, आपके पास खाने के लिए कुछ भी ना हो, पीने के लिए कुछ भी ना हो, अगर खुलूस और मोहब्बत के साथ, नेक नीयत के साथ जमजम को पी ले तो खुदा की कसम भूख भी मिट जाएगी, प्यास भी मिट जाएगा। जमजम की इतनी फजीलत है और दुनिया में इकलौता ऐसा पानी जिसको सर खोल करके और खड़ा होकर के पिया जाता है। बाकी सारे पानियों के लिए शर्त यह है कि सर पे टोपी रख ली जाए, बैठ करके पानी को पिया जाए, लेकिन जमजम की अफजलियत ठीक इसके उल्टे पर है, खड़े होकर के पीना है और सर के ऊपर से टोपी को हटा करके पीना है। आमा सोचो कि इस्माइल के एड़ी से मस हो जाए तो जमजम की इतनी फजीलत, तो जो पानी सरकार के अंगुष्ठे मुबारक से निकला हो वो कितनी फजीलत रखती होगी, क्योंकि इस्माइल भी इस दुनिया में आए तो नबी के नबूवत का ऐलान करने के लिए आए, इब्राहिम भी दुनिया में है तो नबी के सदाकत को आम करने के लिए आए। जितने भी नबी इस दुनिया में आए कमोबेश 1,24,000, कमोबेश 1,80,000, कमोबेश 2,24,000, हत्ता जितने भी नबी आए सबके सब मुस्तफा जाने रहमत के मुक्तदी बन करके आए। और जब मुक्तदियों की फजीलत इतनी है, जरा झूम करके बोलो ना, मेरे बाप के नाम पे नहीं, रसूल पाक के नाम पर। अमा जिनके मुक्तदियों की फजीलत इतनी कि कोई मुर्दा जिंदा करे, कोई एरिया रगड़ के जमीन से चश्मे निकाले, तो जरा सोचो उनके इमाम का मर्तबा क्या होगा, उनके इमाम का मकाम क्या होगा। अब ऐसे ही रही आला हजरत फरमाते हैं, अर्श की अकले तंग है, चरख पे आसमान है, जाने मुराद अब किधर है तेरा मकान है। फर्श पे ताजा छेड़छाड़, अर्श पे तुरफा धूम धाम, कान जिधर लगाइए तेरी ही दास्तान है। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, बस एक बात आपको और मैं बताता चलूं इख्तियार मुस्तफा के आईने में, उसके बाद इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ मेरी तकरीर खत्म हो जाएगी, क्योंकि सर्दी का मौसम है। काफी देर से आप हजरात बैठे हैं, ये मुझे मालूम है, जितनी देर से आप बैठे हैं उतनी देर से मैं भी बैठा हूँ। जो तकलीफ आपको हो रही है वो मुझको भी हो रही है, ऐसा नहीं है। तो उस तकलीफ से मैं ये समझ सकता हूँ आपको कितनी तकलीफ हो रही है। वक्त हो चला है लेकिन नाचीज आपकी बारगाह में हाजिर है। तो जब नाचीज इतनी दूर से चल करके आया है तो कुछ ऐसी बात आपके गोशे गुजार करके जाएगा जिससे आप जब तक इस दुनिया में रहेंगे फायदा उठाते रहेंगे। आपके दिल की तख्ती पे वो नोट होकर के लिखा जाएगा कि इख्तियार मुस्तफा कहते किसको है। मुस्तफा जाने रहमत के इख्तियार में कितनी चीजें हैं। आइए फिर हजरत जाबिर की बारगाह में। जंगे खैबर का मौका है, आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हुजरे में आराम फरमा रहे हैं और जंगे खंदक का मौका है। सहाबा कुफार मुशरिकीन से जंग के लिए तैयारी कर रहे हैं। जैसे आज भी होता है ना, जब जंग कहीं होता है तो इंसान गड्ढा तैयार करता है। वो क्यों? कि वो जब उसमें खड़ा हो जाएगा और उसमें खड़ा होकर के जंग करेगा तो वो सेफ रहेगा। अगर गोली चलती है वो बैठ जाएगा, गोली जमीन के ऊपर से निकल जाएगी।
گولی زمین چیر کر کے سینے میں نہیں جا سکتی. ٹھیک اسی طریقے سے صحابہ جو ہے اپنی اپنی جگہوں کو تیار کر رہے تھے، لیکن حضرت جابر جہاں پر گڈھا تیار کر رہے تھے وہاں پر زمین کے نیچے سے ایک بہت بڑا چٹان نکل جاتا ہے. کئی سارے صحابی مل کر کے اس کو ہٹا نہ سکے، ہلا بھی نہ سکے، وہ اپنی جگہ سے نہ ہل سکا. وہ حضرت جابر تھے، اس دور کے صحابی تھے، آج کے دور کے وہابی نہیں تھے. ایمان پختہ تھا، چٹان کے مثل مضبوط تھا. حضرت جابر فرماتے ہیں صحابیوں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، چلو مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں چلتے ہیں. اللہ اکبر مسلمانوں. حضرت جابر اور تمام تر صحابہ مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں آتے ہیں. مصطفیٰ جان رحمت سے سارا معاملہ سنا دیا، سارا ماجرا سنا دیا. مصطفیٰ جان رحمت نے یہ نہیں فرمایا کہ جابر جس کام کو اتنے سارے لوگ انجام نہ دے سکے اس کام کو میں اکیلا کیسے انجام دے سکتا ہوں، بلکہ مصطفیٰ جان رحمت اپنی کالی کملی کو زیبتن فرماتے ہیں، اپنی چادر کو اوڑھا ہے، حضرت جابر کے ساتھ نکل پڑتے ہیں. اور جا کر کے وہاں دیکھا تو واقعی میں ایک بہت بڑا چٹان تھا جس کو کئی سارے لوگ مل کر کے بھی ہلا نہیں پا رہے تھے. اللہ اکبر مسلمانوں. آمنہ کا در یتیم تبسم فرماتا ہے، مسکراتا ہے اور حضرت جابر سے ارشاد فرماتے ہیں جابر تیشا لے کر کے آؤ. کیا فرماتے ہیں؟ جابر تیشا لے کر کے آؤ. تیشا اس زمانے میں ایک اوزار کا نام تھا جو پتھر توڑنے کے کام میں آتا تھا. حضرت جابر تیشا لے کر کے آتے ہیں، مصطفیٰ جان رحمت کے ہاتھوں میں دے دیا. مصطفیٰ جان رحمت کے ہاتھوں میں تیشا کو آنا تھا. مصطفیٰ جان رحمت نے اپنے دونوں بازوؤں کو کھولا ہے، ہوا میں لہرایا ہے اور پوری طاقت کے ساتھ چٹان کے سینے میں تیشا کو اتار دیا. ابھی چٹان کے سینے میں تیشا کا اترنا تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے مثل موم کے وہ چٹان پگھل جاتا ہے. یعنی کہ جو کام کئی سارے صحابہ مل کر کے نہ کر سکے وہ اکیلے مصطفیٰ جان رحمت نے کر دیا. لیکن اتنے دیر میں اسی اشنا میں ایک واقعہ نمودار ہوتا ہے جس پہ جابر کی نظر پڑ جاتی ہے. جابر زاروں قطار رونے لگتے ہیں، اس قدر روتے ہیں، اس قدر روتے ہیں کہ آنکھوں سے ساون بھادو کی طرح آنسو برسنے لگتے ہیں. دوسرے صحابہ نے دیکھا، کہا یار، کہا ہے جابر معاملہ کیا ہے، ماجرا کیا ہے؟ ابھی تک تم خوش تھے، کون سی ایسی بات ہو گئی، کون سی ایسی مصیبت آ گئی، کون سی ایسی تکلیف تمہارے اوپر آن پڑی ہے جس سے تم رو رہے ہو؟ حضرت جابر فرماتے ہیں میں نے جو دیکھا خدا کی قسم وہ دیکھنے کے لائق نہیں تھا. اگر ایمان والے ہو، ایمان مستحکم ہے تو سینے پہ ہاتھ رکھ لینا. اب قادری جو جملہ کہنے جا رہا ہے، اگر ایمان مضبوط ہوگا تو خدا کی قسم آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے. آنکھوں میں آئے یا نہ آئے، جملہ سننے کے بعد دل مصطفیٰ کی محبت میں رو پڑے گا. جابر فرماتے ہیں میں نے دیکھا جس مصطفیٰ کے چوکھٹ سے یہ ساری کائنات 3 ٹائم پیٹ بھر کے کھانا کھاتی ہو، جس مصطفیٰ کے چوکھٹ کا صدقہ آج ساری کائنات کھا رہی ہو، جو مصطفیٰ بھوکا رہنے کے بعد مسکینوں کو، یتیموں کو، بیواؤں کو سب کی مدد کرتا ہو، جو مصطفیٰ اپنے گھر میں چولہا نہ جلاوے لیکن دروازے پہ غریب آ جائے، مسکین آ جائے تو اس کی مراد پوری کرتا ہے. وہ مصطفیٰ جس کے قبضے میں اللہ نے سارے عالم کے خزانوں کو رکھا ہے، میں نے اس کے شکم پہ پتھر بندھا ہوا دیکھا ہے. اللہ اکبر. کیا فرماتے ہیں؟ میں نے مصطفیٰ کے پیٹ پر پتھر بندھا ہوا دیکھا. اور بتاؤ نا، اگر کوئی محبوب اپنے محبوب کو اس حالت میں دیکھے گا تو کتنی تکلیف ہوگی. اللہ اکبر مسلمانوں. جابر فرماتے ہیں کہ ایسا لگ رہا تھا، چٹان دیکھ کر کے ایسا لگ رہا تھا کہ میرا محبوب کئی دنوں کا بھوکا ہے، میرے رسول کئی دنوں سے کھانا نہیں کھائے ہیں. اللہ اکبر مسلمانوں. اسی پریشانی کے عالم میں حضرت جابر اپنے گھر پہنچتے ہیں. کہاں جاتے ہیں؟ اپنے گھر جاتے ہیں. اپنی اہلیہ کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں اے میری شریک حیات، گھر میں کچھ کھانے کا ساز و سامان موجود ہے کیا؟ ان کی شریک حیات فرماتی ہے جابر گھر میں 1 کلو جو اور ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ موجود ہے. جابر خوش ہو جاتے ہیں. جابر فرحت و شادمانی کے ساتھ کہتے ہیں بیگم بکری کے بچے کو میرے قریب لاؤ، میں اسے ذبح کر دیتا ہوں، تم اس کے گوشت کو تیار کرو.
जौ का आटा बनाओ, उसकी रोटियां तैयार करो, मैं अपने महबूब को दावत दे करके आता हूँ। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, उनकी शरीक हयात फरमाती है, जाबिर मामला क्या है, माजरा क्या है, बात क्या है, आखिर इतने परेशान क्यों हो, और परेशानी के बाद खाने का नाम सुन करके इतने खुश क्यों हो? तो हजरत जाबिर ने सारा वाकया कह सुनाया। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, कहने के बाद जब हजरत जाबिर अपने घर से निकलते हैं तो उनकी अहलिया उनको बुलाती है और कहते हैं, जाबिर दावत देना तो मुस्तफा के कान में धीरे से दावत देना, कहीं ऐसा ना हो कि किसी और सहाबी के कान में आवाज चली जाए और उनको खाने के नाम से तकलीफ हो जाए, वो भी मेहनत कर रहे हैं, वो भी भूखे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि उनके कान में आपकी आवाज चली जाए। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, खाना हमारे पास ज्यादा नहीं है जाबिर, 3 से 4 लोगों का खाना है। अल्लाह अकबर। दावत देना तो मुस्तफा के कान में दावत देना। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, हजरत जाबिर अपने घर से फरहत और शादमानी के साथ निकलते हैं। मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में पहुंचे। मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में पहुंचने के बाद जैसा कि उनके शरीके हयात ने कहा था कि दावत देना, लेकिन उनके कान में बड़े धीरे से बोलना ताकि किसी और को खबर ना हो, और जब दावत देना तो साथ में ये भी कह देना कि या रसूल अल्लाह 2 से 3 सहाबा और ले लीजिएगा, इससे जायद की गुंजाइश नहीं है। हजरत जाबिर ने दावत दे दिया। इधर हजरत जाबिर का दावत देना था, उधर मुस्तफा जाने रहमत हुजरे के बाहर निकले, सारे सहाबा को अपने तरफ मुखातब करके अलल ऐलान के ऐलान कर दिया, ऐ सहाबियों सुनो, आज जाबिर ने अपने घर पे हम सबको दावत में बुलाया है। अल्लाह। क्या कहा मुस्तफा ने? अमा इख्तियार मुस्तफा देखना है तो हदीसों के औरात को पलटो, हदीसों को खंगालो, हदीसों का मुताला करो, खुदा की कसम ऐसे ऐसे इख्तियारात मुस्तफा मिलेंगे, ईमान की खेती भी हरी भरी हो जाएगी, आपकी ज़ौक़ समात भी वजू करने पे मजबूर हो जाएगी, आपकी नजर भी ताजा हो जाएगी, और आप भी झूम उठेंगे और झूम करके मुस्तफा जाने रहमत के इश्क में मचल जाएंगे। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, अब जाबिर की परेशानी बढ़ जाती है क्योंकि मुस्तफा ने अलल ऐलान सारे सहाबियों को दावत दे दिया। अब जाबिर भागे भागे घर पे आते हैं, उनकी बीवी ने देखा, उनकी शरीके हयात ने देखा, अब मामला पहले से भी ज्यादा गंभीर है। अब तो जाबिर और परेशान नजर आते हैं। उनकी शरीके हयात ने कहा, ऐ जाबिर परेशान क्यों हो? अब तो पहले से भी ज्यादा परेशान नजर आते हो। हजरत जाबिर फरमाते हैं, ऐ शरीके हयात, ऐ मेरी बेगम, मैं क्या बताऊं, जैसा कि तुमने कहा था कि मुस्तफा के कान में दावत देना, तो मैंने मुस्तफा के कान में दावत दिया, लेकिन मुस्तफा ने अलल ऐलान सारे सहाबा को घर पे दावत में बुला लिया है। तो अब अकीदा देखो एक सहाबिया का। हजरत जाबिर की बीवी फरमाती है, जाबिर परेशान क्यों होते हो, उदास क्यों होते हो, हैरान क्यों होते हो? अमा मुस्तफा को दावत हमने दिया तो मुस्तफा के खाने की तैयारी करना हमारा काम, और सहाबियों को दावत मुस्तफा ने दिया है तो सहाबियों को खिलाने का काम मुस्तफा का। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल, या रसूल, या रसूल, या रसूल, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह। क्या फरमाते हैं हजरत जाबिर की अहलिया? जाबिर परेशानी की कोई बात नहीं, हमने मुस्तफा को दावत दी, उनके खाने की तैयारी करना हमारा काम, और सहाबा को मुस्तफा ने दावत दिया है तो सहाबा को खिलाना मुस्तफा जाने रहमत का काम। आप परेशान क्यों होते हो? जिसने जिसको दावत दी उसके जिम्मे पे उसको छोड़ दो। अब यहीं पर रुक जाइए और एक बात मुझको बताइए, अगर आपके घर में 1 किलो जौ हो और अगर आप उसका आटा बनाएंगे तो क्या 1 किलो निकलेगा? कभी नहीं निकल सकता। कुछ न कुछ वजन में कमी आ ही जाएगी, कुछ न कुछ तो कमी निकल जाएगी। अब 1 किलो जौ का आटा है। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, आखिर वो वक्त आ गया जब मुस्तफा जाने रहमत अपने सहाबियों के साथ जाबिर के दस्तरखान पर मौजूद हो गए। अल्लाह अकबर। जाबिर की परेशानी अभी खत्म नहीं हुई है, क्योंकि आप ही का दरवाजा हो
اور آپ اپنے چھوٹے بھائی سے کہہ دو کہ پڑوس کے گھر میں جاؤ اور ایک آدمی کی دعوت دے کر کے آؤ، کیونکہ کھانا 4 ہی آدمی کا ہے، اور پڑوس کے گھر میں 15 سے 20 لوگ ہو اور آپ کا بھائی نہ سمجھی میں پورے پریوار کو دعوت سے بلا کر کے لے آوے آپ کے سامنے، تو آپ کی حالت کیسی ہوگی؟ آپ سوچو گے نا کہ تو میرے عزت کی بات ہے، کھانا 5 لوگوں کا، گھر میں خود 5 لوگ اور بغل سے 20 لوگ آگے 25 لوگ، اب 5 لوگوں کے کھانے کو 25 لوگوں میں کیسے نپٹاؤں؟ بات عزت کی ہو جائے گی، آپ تڑپ جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے، پہلے تلے زمین نکل جائے گی۔ لیکن یہاں 3 سے 4 لوگوں کا کھانا، اور تعداد صحابیوں کی کتنی ہے ابھی تک پتہ نہیں ہے، کتنی تعداد ہے ابھی تک پتہ نہیں، شاید آگے معلوم ہو جائے، لیکن اب تک تو یہ راز پوشیدہ ہے کہ کھانے والوں کی تعداد کتنی ہے یہ نہیں معلوم، لیکن کھانا کتنا ہے یہ معلوم ہے۔ 1 کلو جو ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ کتنا ہوگا؟ جب لکھا ہی گیا ہے کہ چھوٹا سا بکری کا بچہ، تو 4 سے 6 کلو کا بچہ ہو سکتا ہے۔ اگر اس کو کاٹو بناؤ تو 4-6 کلو گوشت تو نکلنا نہیں ہے، وہ بھی کم ہو جانا ہے، 2 سے 3 کلو گوشت رہ جائے گا۔ اب اگر آج کے دور کے دعوت کھانے والے ہوں، اللہ اکبر، میں کسی کا مذاق نہیں بناتا، لیکن ایک بات فار ایگزامپل، آج کے دور کے دعوت کھانے والے لوگ ہوں تو 2 سے 3 کلو تو 2-3 آدمی کے لیے ہی کافی نہیں ہو سکتا۔ میں نے دیکھا ایسے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، لیکن ابھی حضرت جابر کی پریشانی ختم نہیں ہوتی۔ مصطفیٰ جان رحمت اپنے صحابیوں کے ساتھ موجود ہو گئے، جلوہ فکن ہو گئے حضرت جابر کے گھر میں۔ گھر میں پہنچنے کے بعد مصطفیٰ فرماتے ہیں جابر گوشت کہاں ہے؟ حضرت جابر اشارہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ گوشت اس ہانڈی کے اندر چولہے پہ رکھا ہوا ہے۔ اللہ اکبر سلمانو، مصطفیٰ جان رحمت اس برتن کے قریب جاتے ہیں، اس ہانڈی کے قریب جاتے ہیں، اس کے منہ کو کھولا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اپنے منہ مبارک کو کھولا ہے، اپنے منہ مبارک سے اپنے لعاب مبارک یعنی تھوکے مبارک کو نکالا ہے، گوشت کے اندر ڈال کر کے اس کو ملا دیا ہے، ملانے کے بعد اس کو ڈھک دیا ہے، اور فرماتے ہیں جابر گوشت کو نکالنا، سب کو کھلانا۔ کیا فرماتے ہیں؟ جملے کو غور سے سننا۔ مصطفیٰ نے پہلے ہانڈی کو کھولا یعنی پتیلی کے منہ کو کھولا، اور اپنے منہ کو کھولا، تھوکے مبارک کو نکالا، اس میں ملا دیا۔ ملانے کے بعد فرماتے ہیں جابر گوشت کو نکالنا، سب کو کھلانا، لیکن کھول کر کے دیکھنا مت۔ کیا کہتے ہیں؟ گوشت نکالنا، سب کو کھلانا، خود بھی کھانا، پر دیکھنا مت۔ آگے فرماتے ہیں آٹا کہاں ہے؟ جابر اشارے سے فرماتے ہیں یا رسول اللہ آٹا وہاں پر رکھا ہوا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آٹے کے قریب تشریف لے جاتے ہیں، چادر کو ہٹاتے ہیں، منہ مبارک سے لعاب مبارک کو نکالا ہے، آٹے میں ملا دیا ہے، آٹے میں ملانے کے بعد اس کو ڈھک دیا ہے۔ فرماتے ہیں جابر آٹا نکلوانا، روٹیاں بنوانا، پر اسے کھول کر کے دیکھنا مت۔ اب یہاں پر اور رک جاؤ، آگے مصطفیٰ کیا فرماتے ہیں جابر پورے محلے کو دعوت پہ بلا لو۔ اب آپ بول تو دو مصطفیٰ جان رحمت کے نام۔ اب تک جابر کی پریشانی کم تھی کیا جو آقا نے کہا پورے محلے کو بلا لو؟ اما کھانا 3 سے 4 لوگوں کا، صحابیوں کی تعداد معلوم ہی رہی، پھر بھی آقا کہتے ہیں پورے محلے کو بلا لو۔ اور آقا نے اسی پر بس نہیں کیا، آقا فرماتے ہیں پورے محلے کی عورتوں کو بلا لو روٹیاں بنانے کے لیے۔ اما بولو تو صحیح، اگر آقا کے نام پہ نہ بولو گے تو پھر کس کے نام پہ بولو گے؟ اما آقا کی تعریف سن کر کے تو پتھر بھی مثل موم پگھل جایا کرتے ہیں، ہم تو پھر بھی انسان ہیں، اشرف المخلوقات ہیں۔ اما ہم سے بہتر تو چرند و پرند ہیں جو مصطفیٰ جان رحمت کے ذکر و اذکار کو کر کے فائدہ حاصل کرتی ہیں، لیکن ہم ہیں کہ ان کے نام پہ ہم اپنی زبان تک کو نہیں ہلاتے ہیں۔ اللہ اکبر مسلمانوں، آقا فرماتے ہیں پورے محلے کو دعوت پہ بلا لو اور پورے محلے کی عورتوں کو بلا لو روٹیاں بنانے کے لیے۔ اب جابر کی پریشانی تھوڑی سی اور بڑھ جاتی ہے۔ اب قربان جاؤ آمنہ کے درہ یتیم پر۔ اللہ اکبر مسلمانوں، ذرا ایک چیز تو بتاؤ، 1 کلو جو کا آٹا، 1 کلو جو اس کو آٹا بنایا جائے، ویسے ہی 1 کلو سے وہ کم ہو گیا۔ اب اس کی روٹی بنانے کے لیے کتنی عورتیں کافی ہوں گی؟ گھر کی عورت ہو تو 1 عورت کافی ہے 1 کلو کا روٹی بنانے کے لیے، لیکن آقا کیا فرماتے ہیں پورے محلے کی عورتوں کو بلا لو روٹیاں بنانے کے لیے۔ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، بخاری شریف میں یہ بات موجود ہے۔ اللہ اکبر مسلمانوں، حضرت جابر فرماتے ہیں آگے
हैं कि मैंने पूरे मोहल्ले को दावत पे बुला लिया और पूरे मोहल्ले की औरतें रोटियां बनाने में जुट गई। आगे फरमाते हैं हजरत जाबिर, सहाबा बैठते गए, खाते गए, बैठते गए, खाते गए, बैठते गए, खाते गए, हत्ता कि सारे सहाबा ने खाना खा लिया, पूरे मोहल्ले ने खाना खा लिया, मोहल्ले की औरतों ने खाना खा लिया। मोहल्ले की औरतें कहती है जाबिर हम रोटियां बनाते बनाते थक गए। क्या कहती है औरतें? जुमले पे गौर करना। आटा कितना था? 1 किलो। लेकिन औरतें क्या कहती है? जाबिर हम रोटियां बनाते बनाते थक गए लेकिन आटा खत्म नहीं होता। और जाबिर क्या कहते हैं? जितने सहाबा आए थे सबने खा लिया। दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अलैहि सैयदना शफीना हबीबना नबीना मौलाना मोहम्मद मादनी जुदी वल करम व अलैहिल किराम बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरत जाबिर फरमाते हैं जितने सहाबा थे सबने खाना खा लिए, उसके बावजूद पूरे मोहल्ले वालों ने खाना खा लिया। हजरत जाबिर फरमाते हैं मेरे पूरे घर वाले ने वो खाना खा लिया, लेकिन मालूम ये हो रहा था कि आटा घटने के बजाय बढ़ता जा रहा है, हांडी के अंदर का गोश्त कम होने के बजाय बढ़ता जा रहा है। हजरत जाबिर फरमाते हैं हत्ता कि 4 से